بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو قرآن پاک کی آیت کا عمل ہے یہ زیادہ سے زیادہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اپنے اوپر رحمت کروانے کے لیے اور زیادہ سے زیادہ اپنی جو پیدا کردہ یعنی کہ دیکھی اور ان دیکھی وجہ سے ایسی کوئی تکلیفیں جیسے کوئی محسوس کرتا ہے کہ اس کو کوئی بندش ہو گئی ہے, رزق کی بندش ہے یا اس طرح, ویسے ہونا نہیں چاہیے کیونکہ ایک رزق اور موت یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذمے ہے, اس کے بارے میں کوئی بھی نہیں جان سکتا. چلیں خیر اپنی اپنی آگے سوچ بھی ہوتی ہے, تو کوئی اگر اس طرح بھی محسوس کرتا ہے کہ میرے رزق کو مطلب کسی نے بند کر دی ہے یا کوئی خرابی پیدا ہو گئی ہے ایسے افراد کے لیے, یا ایسی میری بہنیں جن کے آگے بچے ہوتے ہیں بیٹی بھی بیٹا بھی, تو ان کی وجہ سے اگر زیادہ دکھ آتے ہوں, مطلب شادیاں بھی کر دیں اپنے اپنے گھروں میں چلے گئے, تو اس نیت سے بھی یہ عمل ہے. اس کے علاوہ زیادہ سے زیادہ یعنی کہ فراہی ترقی فتح اور بے شمار اس کے ان گنت اتنے فوائد ہیں کہ پورا ایک سمجھیں ایک دفتر نہ کافی ہے, تو تب بھی اس کا حق ادا نہیں ہوتا. تو یہ آیت ہے, اس کو 62 ٹائمز 62 مرتبہ پڑھا جائے, ایک تو رات کو سونے سے پہلے اور صبح فجر کی نماز کے بعد, یہ دو ٹائم ہیں اس کے. اور ویسے بھی دن میں اگر وقت مل جائے تو صرف 62 مرتبہ یا ہر نماز کے بعد اس کو پڑھا جائے 62 مرتبہ, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت جو ہے وہ برسنا شروع ہو جائے گی. ایسے افراد جو کہ ظلمتوں کے اندھیروں میں جا چکے ہیں, یہ ایسے افراد کی پھر وہاں سے یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نور آئے گا. تو 62 مرتبہ اس کو پڑھا جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اَن یُنَزَّلَ عَلَيْكُم مِّن حَیْرٍ مِّن رَبِّكُمْ وَاللَّهُ يَخْتَصُّ بِرَحْمَتِهِ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ. تو اس کو 62 مرتبہ جو ہے رات کو سونے سے پہلے اور صبح فجر کی نماز کے بعد, یہ ایک خاص وظیفہ بن جائے گا. اور اس کو جس کی جو بھی غرض ہو یا نہ ہو, رحمت تو برسے گی انشاءاللہ تعالی. اور اس کے بعد اس کے ساتھ ایک اضافی طور پہ یہ اسی کا ہی ایک عمل ہے, میں ذرا وہ بھی بتا دوں کہ اتنی مقدار میں تھوڑی سی سمجھیں پانچ چٹکیاں چینی کی لے کے ان کو کسی کاغذ میں ڈال کے, تو 62 مرتبہ اس کو دم کر کے جہاں پہ سوتے ہیں وہاں پہ سونے والی جگہ جو ہوتی ہے اس کو ایک سائڈ پہ رکھ کے تو پھر سویا کریں, تو انشاءاللہ تعالی ایسی ایسی چیزیں ظہور میں آنا شروع ہو جائیں گی رحمت اور برکت کے ساتھ ساتھ, کہ آگے کی باتیں پھر وہ جو کوئی کرے گا اس کو ہی سمجھ میں آئیں گی, کیونکہ ہر انسان کی اپنی اپنی نوعیت اور اپنی اپنی کیفیت ہوتی ہے. میری اپنی کیفیت ہے, میری اپنی نوعیت ہے, تو اسی طریقے سے یہ جو بتانے والی چیز ہے میں یہاں پہ جو بتا رہا ہوں, تو اس کو کرنے سے پھر اس طریقے سے بھی چیزیں بڑی بڑی اچھی اور بڑی بڑی اعلیٰ قسم کی چیزیں زندگی میں آنا شروع ہو جاتی ہیں. حالانکہ دیکھنے میں یہ کوئی عمل نہیں, اس کو صرف ایک ہی مرتبہ کرنا ہے, بار بار نہیں کرنا. چینی کے اوپر صرف 62 مرتبہ ایک ہی مرتبہ دم کر کے اس کو اپنے سر کی طرف پڑیا بنا کے اس کو بس دم کر کے ایک سائڈ پہ رکھ دیں, بس چاہے تکیے کے نیچے رکھ لیں چاہے غلاف کے اندر, مطلب جیسے بھی ممکن ہو سکے. وہ یہ ہوگا کہ تکیے میں رکھیں گے تو کہیں وہ سر لگ لگ کے تو پھٹ نہ جائے, تو اس طرح کی بھی مطلب چیز نہ ہو. تو اس کو جو ہے کر کے دیکھیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو رحمت ہے دنوں کے اندر برسنا شروع ہو جائے گی.